وعلى
عبادت قبول فرمائے جس محبت مودت عقیدت عشق اور خلوص نال تشریف لے اور چھولیاں بھر کے لے ہوئے ہیں اور میری خصوصی دعا ہے کہ شام میں جوائیاں سینی تو آتھے راضی ہوئے ہیں ایک عمل اپنا ہمیشہ کیتا کرو مجلس تو فارغ ہو کے امام بارگاہ سے نکلو کوئی اور گل نہ کرو صرف اتنا آخیا کرو انشاءاللہ ماما دھیاں راضی ہیں یہ مستقل عمل بنا لو مجلس ہی چو نکلن اور کئی بحث نہ کی تھی اس کے پڑھے کیویں پڑھے نہ مجلس ہی چو نکلیا ایک ویری ضرور آخی دروازے چو نکلنے آ سر جھکا کے انشاءاللہ ماما دھیاں راضی بنیا اسی واسطے ہر مجلس ہی جہاد کہ شام جوائیاں راضی ہو جائیں جناب علی علیہ السلام دا ولایت دا ذکر جناب کی خدمت اس پیش کر رہے کل جس مرحلے پہ گفتگو ہوئی کہ علی مولا کعبے آئے تو جناب علی علیہ السلام نے آکھیا السلام علیک یا رسول اللہ اور رسالت باب نے آکھیا علیک السلام یا ولی اللہ علی علیہ السلام نے رسالت ماب نو رسول اللہ کے سلام کیتے رسالت ماب نے علی علیہ السلام نو ولی اللہ کے سلام اور جناب علی علیہ السلام بالکل سنی شیعہ کتابیں موجود ہیں جب علی علیہ السلام نو جھولے لٹایا رہتا ہی پاک رسول آ کے ڈوری چھکنے ہیں ڈوری چھک کے جڑی لوڑی پڑھ دیا نا لفظ ہے نا انت وسیعی و خلیفتی و وزیری تو میرا وسیع تو میرا وزیر تو میرا خلیفہ چولا بھی چلیندے ہیں جناب علی علیہ السلام دا چولا بھی چلیندے ہیں تو یہ لفظ ہونے ہیں زبان دے انت وسیعی و خلیفتی و وزیری من بعدی تو میرے بعد میرا خلیفہ میرا وزیر میرا وسیر میرا جانشی یعنی ہر مرلے پہ دست دیا اس وقت ایک ایسا مرلہ جناب کی خدمت پیش کرنا چاہتا جس کو لوں کوئی مورخ انکار نہیں کرتا جسے جناب نے واضح طور پہ یہ لفظ استعمال کی دن اور وہ مرلہ ہے دعوت ذل عشیرہ شاید کسی مرلے دی دنہ جی پہلے کی نہیں جملہ آ چکے کہ جناب علی علیہ السلام جب تک 12 یا 13 سال دے نہیں ہوئے دعوت ذل عشیرہ جناب کی عمر اتنی ہے اتنے نہیں ہوئے اللہ نے آنکھیں ہی نہیں اظہار حالے نہیں میرا بھی حالے نہیں حالے ذرا اور زمین ہموار کرو حالے ذرا اور امیر صاحب زمین ہموار کرو حالے نہیں جڑے لے علی مولا 12-13 سالے ہو گئے اس لئے خالق فرمایا وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ میرا حبیب ہون قریبیاں بلا کے تبلیغ دا سلسلہ شروع کر ہون ہو گیا ہے میرا علی 13 سالہ دا ہون میرا علی 13 سالہ دا ہو گیا ہے ہون جڑی اک اٹھی اک نرا سی جڑا ہاتھ اٹھیا ہاتھ نرا سمجھ لو
हैदरी की आवाज सुन के वजद नाल या एली नहीं आता या वहाबी है या मुतकब्बिर है جناب ابو طالب دے گھر اتمام جی جناب ابو طالب نے کی جناب ابو طالب دے گھر تبلیغ اسلام دا پہلا جلسہ نن بلاؤ کھانا پکاؤ کھانا کھواؤ کھانا جناب ماشاء اللہ پک گیا سارے آ گئے کھاؤ بھی کھانا کھاؤ سارے کھانا رج رج کے کھاتا رج رج کے کھانے تو رج گئے گل کرن دا وقت آیا حضور نے گل شروع کی تھی سارے اٹھ کے ٹر گئے ایک دو روپے دے رہے دوئیں بھرا پاک رسول نے جالی ویکیا جنالی نے پاک رسول نے ویکیا مولا فرما ٹھیک انہوں نے وہدے نہ کل پھر تہاڈا کھانا ساڈے والی ہے کل پھر اہتمام کرو دوسرے دن پھر اہتمام ہو گیا جناب ان جڑے سارے گئے آ کھل اللہ مزیدار کھانا مجزیانہ کھانا ہنسے سبحان اللہ اس کھانے دے ایسا خوش ذائقہ ایسا کھانا نہ کدی زندگی کھادا نہ اگے کھادا نہ پیچھے نصیب ہویا لو درگار بالکل جڑے نے بہ گئے نہ ہن تیار ہو گئے کھانے آ سلاح انہاں دی یہ ہے گل اج وی نہیں سننی گل اج وی حضور مسکرا کے لے علی کھانا پکا کے سامنے رکھ دو تے کپڑا پا دو گل پہلے تے کھانا بعد گل پہلے کھانا بعد گل پہلے تے کھانا بعد اس تو اگلی گل کیونکہ تھوڑی منزل لگی ہے پھر سارے روڑ دے دینے اس وقت زیادہ فضائل تے مطلوب بھی نہیں ہے لیکن کچھ پڑھنا بھی مطلوب ہے تاکہ نہ بچیاں واسطے کوئی نہ کوئی حکمت گل حال مجلس چیز دس دیتی جائے وڈے واسطے درائی ہوندی ہے بچیاں واسطے گل اچھی نہیں ہوندی انہاں دے واسطے نوں ریکارڈ ہوندا ہاں جی اے تے اگلی جڑی گل ہے نہ لجن جل سد منا کہندے سارے بیٹھے سارے اوتا دے کو ذرا اور لطف والی گل ہے جڑے پاک رسول نے گل شروع کیتی تو ابو لہب نے آکھیا ٹوکیا روکیا گل نہ ہوے ابو لہب نے ٹوکن تے روکن دی کوشش کیتی تے ابو طالب حضرت بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ ابو لہب بیٹھ جاؤ میں ابو طالب موجود ہوں اٹھ میرے بیٹے محمد جو دلہ دی گل کر